الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ناظرین اکرام ARY QTV پہ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں تعلیمات غوث اعظم جو اس عشرہ غوث اعظم میں روزانہ ARY QTV پر میرا اور آپ کا گفتگو کا سلسلہ ہے ناظرین اکرام اس پروگرام میں ہم روزانہ حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات میں سے کسی ایک عنوان پہ آپ سے کلام کرتے ہیں حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام تعلیمات آپ کے تمام اقوال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلیمات اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات کا نچوڑ ہے حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہر فعل حضور کے فعل کے تابع ہے اور ہر قول حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قول کے تابع ہے حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر زندگی پہ نظر ڈالی جائے تو ناظرین یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا اس کے علاوہ اور کوئی مقصد ہی نہیں تھا کہ مخلوق خدا کا تعلق اللہ اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مضبوط کیا جائے حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم دین بھی بے مثال حاصل تھا اور علم دین جو علم القتاب ہے وہ بھی بے مثال حاصل تھا اور آپ کو علم طریقت اور علم معرفت بھی بے مثال حاصل تھا بڑے بڑے علماء آپ کی بارگاہ میں بیٹھ کے زانو تلمس تہ کیا کرتے اور بڑے بڑے صوفیاء آپ کی بارگاہ میں بیٹھ کے اپنی منازل طے کیا کرتے حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ علم حاصل کرو شریعت کا ظاہری علم بھی حاصل کرو اور باطنی علم بھی حاصل کرو سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ شریعت کا ظاہری علم نیہ اور امر کا علم ہے یعنی امر بالمعروف اور نیہ علی المنکر کا حکم دے سکھاتا ہے انسان کو اور آپ فرماتے ہیں پھر شریعت کا باطنی علم حاصل کرو اور باطنی علم کیا ہے باطنی علم معرفت اور طریقت کا علم ہے سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسے کامل استاد ہیں کہ جہاں آپ لوگوں کو شریعت کا ظاہری علم سکھایا کرتے وہیں آپ باطنی علم جس کو علم لدنی کہا جاتا ہے باطنی علم معرفت کا علم بھی لوگوں کے سینوں میں ڈالا کرتے جو آتا جس کو جس چیز میں کمی ہوتی یا جس علم کی ضرورت ہوتی آپ اس کے سینے میں اس علم کا نور سے اس کے سینے کو روشن کر دیا کرتے حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جو آتا آپ اسے علم قتاب بھی عطا فرماتے اور علم معرفت بھی عطا فرماتے اور آپ خود معرفت کی اس منزل پہ فائز تھے کہ ہمیں آپ کی سیرت کی کتب میں نظر آتا ہے کہ حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جو آتا اس کو آپ کی بارگاہ میں آ کے سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی آپ اپنے کشف کے ذریعے اس کا سوال جان لیا کرتے وہ آپ کی بارگاہ میں آ کے بیٹھا کرتا حضرت سیدنا غوث اعظم سے اس کو سوال کرنے کی حاجت نہیں ہوتی سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی حضرت سیدنا غوث اعظم کی بارگاہ میں وہ آ کے بیٹھتا اور آپ کی بارگاہ میں بیٹھنے والے علماء اور حضرات کہتے ہیں کہ آپ خود ہی اس مسئلے کا جواب عنایت فرمانا شروع کر دیتے جو سوال لے کے وہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا اللہ اکبر حضرت محدث ابن جوزی رحمہ اللہ کا ایک خوبصورت قول اور ایک واقعہ جس کو وہ خود بیان کرتے ہیں میرے سامنے موجود ہے اسی عنوان پہ حضرت محدث ابن جوزی کہتے ہیں ایک مرتبہ مجھے ایک مسئلہ درپیش آ رہا تھا ایک مسئلہ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا وہ سوال لے کے میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارگاہ میں بغداد میں حاضر ہوا حضرت محدث ابن جوزی کہتے ہیں میں آپ کی بارگاہ میں جا کے بیٹھا میں نے ابھی کلام کرنا تھا میں نے ابھی گویا کہ سوال کرنا تھا ان سے بات پوچھنی تھی مجھے سوال کرنے کی ضرورت ہی نہیں آئی جس آیت کے متعلق میں نے سوال کرنا تھا حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی آیت پہ درس قرآن کا آغاز فرما دیا اسی آیت پہ آپ نے اپنے درس کا آغاز فرما دیا حضرت محدث ابن جوزی کہتے ہیں
40 تفاسیر آپ نے اس ایک آیت کی بیان فرمائی. محدث ابن جوزی کہتے ہیں 11 تفاسیر تک تو جو آپ پہنچے تو وہ 11 تو میرے علم میں تھی, لیکن 11 کے بعد جو آپ نے پوری 40 تک جو احادیث جو تفاسیر بیان فرمائی, 11 سے آگے کبھی میرے طرف وہم و غمان بھی نہیں گیا تھا. 11 سے آگے جو آپ نے تفاسیر بیان فرمائی ان کی طرف کبھی میرا وہم و غمان بھی نہیں گیا تھا. اور حضرت محدث ابن جوزی کہتے ہیں جب آپ نے 40 تفاسیر ایک آیت کی ایک مجلس میں فی البدی بیان فرمائی, کہتے ہیں میں آغوش حیرت میں مبتلا ہو گیا. مجھے حیرت ہوئی کہ اللہ نے اتنا علم عطا فرمایا کہ ایک تو میں سوال لے کے آیا تو مجھے سوال کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی, انہوں نے خود میرا سوال جان لیا. اور ایک آیت کے سوال تھا میرا اور انہوں نے اس ایک آیت کی 40 تفاسیر بیان فرما دی. حضرت محدث ابن جوزی کہتے ہیں میں ابھی اسی میں حیران تھا کہ پھر آپ نے اپنی معرفت کا اظہار اس طرح فرمایا کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی نے صرف اتنا جملہ فرمایا کہ اب آؤ قال سے حال کی جانب آتے ہیں, اب آؤ قال سے حال کی جانب آتے ہیں. حضرت محدث ابن جوزی کہتے ہیں حضرت شیخ کا یہ کہنا تھا کہ پوری محفل میں وجد کی کیفیت آ گئی, پوری محفل ایک وجدانی کیفیت میں چلی گئی آپ کے صرف اتنا فرمانے سے کہ آؤ اب قال سے حال کی جانب آتے ہیں. ہمیں آپ کی سیرت کی قطع میں یوں بھی نظر آتا ہے آپ کی معرفت کا منظر کہ آپ کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو آپ کی مجلس کی برکت سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہو جایا کرتی, معرفت ایسی تھی اور ایسا آپ ان کے اوپر نظر فرما دیا کرتے, آپ کی نظر سے ان کا سینہ ایسے روشن ہو جایا کرتا. آپ ایک دفعہ بیان فرما رہے ہیں موضوع سے ہٹ کے ایک بات کہ آپ کی بارگاہ میں حال کا منظر کیسا ہوتا تھا, تو آپ فرماتے ہیں کہ ایک ولی سامنے بیٹھے تھے, علماء آپ کی بارگاہ میں بیٹھنے والے کہتے ہیں وہ ولی سو گیا, آپ ممبر سے اترے اور اس ولی کے پاس جا کے کھڑے ہو گئے. جب اس ولی کی آنکھ کھلی آپ نے فرمایا سچ سچ بتاؤ تم خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ رہے تھے؟ اس نے کہا ہاں حضور, میری آنکھ بند ہوئی تو میں نے دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ اقدس سامنے ہے اور حضور مجھے فرما رہے ہیں عبد القادر کی مجلس میں بیٹھا کرو, اگر میرا قرب چاہتے ہو تو عبد القادر کی مجلس میں بیٹھا کرو. آپ کی مجلس میں حال پہ بہت سارے مناظر ہیں, انشاءاللہ اسی مہینے میں ARY QTV پہ ہی آگے کسی پروگرام میں انشاءاللہ اس پہ بھی بات کریں گے, لیکن یہ پروگرام کیونکہ آپ کی تعلیمات کے اوپر ہے, آپ کی تعلیمات میں ہمیں علم حدیث حاصل کرنے کا بے حد درس ملتا ہے. آپ نے بار بار فرمایا کہ علم حدیث حاصل کرو. آپ کا علم حدیث کیسا تھا؟ صرف آپ کو ترغیب دینے کے لیے کہ جو حضرت غوث اعظم سے محبت کرتے ہیں کہ حضرت غوث اعظم کو علم حدیث پہ کیسا عبور حاصل تھا, وہ حاصل کرنا ہم سب کے لیے ایک تعلیم ہے کہ ہمیں بھی اس طرح علم حدیث حاصل ہونا چاہیے. اگر اس طرح نہیں تو جتنا ہو سکے ہمیں حضور کی حدیث اور فرامین یاد کرنے چاہیے, جہاں عمل کرنا چاہیے وہاں آگے بیان بھی کرنے چاہیے. حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس امتحان لینے کے لیے ایک مرتبہ 100 فقہا ہے, مختلف علاقوں سے 100 فقہا اکٹھے ہوئے اور وہ کہتے ہیں ہم حضرت غوث اعظم کے علم کے بڑے چرچے سنے تھے, ان کا بڑا سنا تھا کہ اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں اور بہت بڑے عالم دین ہیں. ہم نے کہا چلو ان کو آزماتے ہیں, آزمائش کرتے ہیں ذرا, ان سے جا کے کچھ سوالات کرتے ہیں. 100 فقہ اکٹھے ہوئے اور 100 کے 100 مختلف معاملات لے کے آئے تھے, 100 کے 100 مختلف سوالات لے کے آئے تھے کہ ہم نے جا کے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے کرنے ہیں. ابھی وہ آ کے آپ کی مجلس میں بیٹھے, آپ نے فرمایا ایسا کرو اب تم اتنی دور سے سفر کر کے میرے پاس آئے ہو, سوال کرنے آئے ہو, تم زحمت کرو گے ایک ایک بندہ کر کے سوال کرے گا اور پھر میں ایک ایک کا جواب دوں گا, بہتر یہ ہے تم قطار لگا لو ایک ایک کر کے میرے پاس آتا رہے, میں تمہارا سوال بھی تمہیں خود بتا دوں گا اور اس کا جواب بھی تمہیں خود بتا دوں گا. وہ 100 کے 100 فقہا کہتے ہیں ہم آغوش حیرت میں مبتلا ہو گئے, جو جو ہمارے دل میں سوال تھے آپ نے فرمایا تمہارے دل میں یہ سوال ہے نا, آپ نے ہمارے دل کی بات جان کے سوال کیے اور ہم سب کے سوالوں کے جواب بھی عطا فرما دیے. ذرا خود سوچئے یہ شان ہے خدمت گاروں کی تو سرکار کا عالم کیا ہوگا, سرکار کا عالم کیا ہوگا. حضرت شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ آپ ارشاد فرماتے ہیں, میں صرف بتا رہا ہوں کہ ہمارے لیے یہ تعلیم ہے کہ آپ نے علم کو علم میں اللہ نے آپ کو کیا مقام عطا فرمایا, علم دین سیکھیے. خالی جو ہے ہاں 11ویں شریف بنانا, 11ویں شریف کا لنگر کھانا, 11ویں شریف کا لنگر تقسیم کرنا, غوث اعظم کی منقبتیں پڑھنا, یہ سب کچھ بہت اچھا ہے, فائدہ مند ہے, کرنا چاہیے, لیکن سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہمیں جو آپ کی زندگی سے تعلیم ملتی ہے, جو لیسن ملتا ہے, ہم اس لیسن کو اپنائیں. ہم لیسن کی طرف توجہ نہیں کرتے, ہم ان کی زندگی میں جو کچھ انہوں نے حاصل کیا اور کیا ہم اس پہ توجہ نہیں کرتے, وہ توجہ کرنا ناظرین اکرام سب سے زیادہ ضروری ہے. حضرت شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے کامل ولی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں ایک دفعہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا, میں آپ کی بارگاہ میں حاصل ہوا, وہ کہتے ہیں میرے چچا ساتھ تھے,
میرے چچا نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ بچہ ہے میرا اور اس کو علم کلام کا بہت شوق ہے، علم کلام پڑھ رہا ہے، اس میں مہربانی فرمائیے، اس علم لدنی بھی عطا فرمائیے۔ وہ فرماتے ہیں کہ آپ نے مجھے فرمایا کہ شہاب الدین میرے قریب آؤ۔ حضرت شہاب الدین کہتے ہیں میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے قریب ہوا۔ وہ کہتے ہیں آپ نے میرے سینے پہ ہاتھ پھیرا۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کا ہاتھ پھرنا تھا، کہتے ہیں عجیب بات ہوئی، میں نے جتنا کچھ پڑھا تھا میرے ذہن سے غائب ہو گیا۔ کہتے ہیں پھر آپ نے دوبارہ ہاتھ پھیرا تو وہ سب کچھ تو مجھے دوبارہ یاد ہوا ہی ہوا۔ اللہ نے مجھے وہ علم عطا کر دیا کہ جو میں کتاب سے پڑھا کرتا تھا، پھر آنکھ سے دیکھا بھی کرتا تھا، آنکھ سے دیکھا بھی کرتا تھا۔ آپ کے ہاتھ پھرنے سے جہاں علم ظاہر میں برکت آئی، علم الکتاب میں برکت آئی، وہیں مجھے علم لدنی بھی مل گیا، وہیں مجھے معرفت کا علم بھی مل گیا۔ پھر جیسے میں لوگوں کا ظاہر دیکھا کرتا تھا، ویسی لوگوں کا باطن بھی دیکھا کرتا تھا۔ یہ ایک حضرت شیخ کے ہاتھ کی برکت سے، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات میں سے ہمیں علم کا درس بے حد ملتا ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی نے پھر بتایا بھی کہ کس ترتیب سے علم حاصل کرو اور پھر کس ترتیب سے اس پہ عمل کرنا ہے۔ یہ بھی حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اقوال سے ہمیں درس ملتا ہے۔ حضرت شیخ نے فرمایا پہلے فرائض کا علم حاصل کرو، پھر اس پہ عمل کرو، جب اس پہ عمل کر لو تو پھر سنت کا علم حاصل کرو، پھر اس پہ عمل کرو، پھر آپ نے فرمایا جب سنت کے علم حاصل کر کے اس پہ عمل کر لو تو پھر جو ہے وہ دیگر مستحبات اور نوافل کی طرف جانا اور پھر کا علم حاصل کرنا اور پھر نوافل اور مستحبات پہ عمل کرنا۔ لیکن ناظرین ہم نے اپنی زندگی کا جو اصول ہے نا، دی وے آف لائف ہے، اس کو ہم نے چینج کر رکھا ہے، ہم اس ترتیب سے نہیں چل رہے۔ ہم مستحبات اور جو ہے وہ نوافل پہ تو بہت توجہ دیتے ہیں لیکن فرائض اور سنت پہ توجہ ہماری کم ہے۔ اس ترتیب سے چلو جیسا ہمارے اقابر نے ہمیں بتایا، جیسا ان اولیاء اللہ نے ہمیں بتایا، کیونکہ ان کا ہر فرمان، ان کی ہر تحقیق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کا نچوڑ ہے، الحمدللہ نچوڑ ہے الحمدللہ۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر ہم آپ کی تعلیمات کو دیکھیں نا اور پھر اپنے موجودہ سوسائٹی کو دیکھیں تو اس کا حل بھی حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعلیم بتایا ہے، ایجوکیشن بتایا ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا، ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑا فتنہ جو ہے نا وہ جہالت ہے، جہالت خود ایک فتنہ ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم ایجوکیشن دیں گے اپنی اولاد کو یا ہم اپنے علاقے والوں کو، لوگوں کو، اپنی نیشن کو ایجوکیٹ کریں گے تو یہی ہوگا کہ وہ اچھی جگہ کام کر لیں گے، یہی ہوگا کہ وہ اچھے انداز میں بات کر لیں گے، یہی ہوگا کہ ان کو اچھے طور طریقے آ جائیں گے۔ نہیں، آپ نے فرمایا جہالت ایک فتنہ ہے، پڑھا لکھا انسان فتنہ نہیں کرے گا، جہالت میں فتنہ ہوتا ہے، جہالت میں فتنہ ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اپنی سوسائٹی کی بھی اس حالت کو اور اس حالات کو بدل کر بہتر کرنا چاہتے ہیں تو طریقہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے ارشاد فرما دیا کہ علم ہے، اپنی سوسائٹی کو ایجوکیٹ کرو، اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کرو، ایجوکیشن سے فتنہ ختم ہوگا، ایجوکیشن سے حالات بہتر ہوں گے، ایجوکیشن سے ہر اعتبار سے حالات بہتر ہوتے ہیں۔ اور جب انسان دین کا علم حاصل کرے گا، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت پڑھے گا تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے، مکمل ضابطہ حیات ہے۔ جس شعبہ زندگی میں بھی تم کامیاب ہونا چاہو گے، آؤ میرے مصطفیٰ کی احادیث کا علم حاصل کرو، آؤ میرے مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی پڑھو، جس شعبے کا علم چاہو گے تمہیں میرے مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے فرامین سے ملے گا۔ لیکن علم کے ساتھ ایک بہت ضروری چیز ہے جو ہمیں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات سے واضح نظر آتی ہے کہ تیرے عمل کے بغیر تیرا علم جو ہے وہ بے فائدہ ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ اگر عمل نہیں ہے تو اس علم کا کیا کرنا ہے، اس علم کا کیا کرنا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح فرما دیا، اللہ کا بھی فرمان ہے کہ مت کہو وہ بات جو خود نہیں کرتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن کچھ لوگوں کی زبانوں کو کینچیوں سے کاٹا جا رہا ہوگا اور ان کو ایسا عذاب ہو رہا ہوگا کہ بڑے بڑے گناہگار ان کو دیکھ کے آغوش حیرت میں مبتلا ہو جائیں گے، کہ ارے تم تو وہ ہو جو ممبر پہ بیٹھتے تھے گویا کہ، تم تو وہ ہو جو خود بیانات کرتے تھے اور لوگوں کی اصلاح کرتے تھے، تمہارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ وہ کہیں گے ہائے افسوس، ہم جو کہتے تھے وہ کرتے نہیں تھے۔ تو حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں تیرے عمل کے بغیر تیرے علم کا کوئی اعتبار نہیں، اور پھر حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں تیرے اخلاص کے بغیر تیرے عمل کا بھی کوئی اعتبار نہیں۔ جس طرح عمل کے بغیر علم بے فائدہ ہے، اسی طرح حضرت غوث اعظم کی تعلیمات میں آپ کا یہ واضح قول موجود ہے، حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں اسی طرح اخلاص کے بغیر عمل بھی بے فائدہ ہے۔ اگر عمل کرتے ہوئے تیرے دل میں اخلاص نہیں ہے، تو دین کی تبلیغ کر رہا ہے اس لیے نہیں کہ اللہ راضی ہو جائے یا لوگوں کی رہنمائی ہو، بلکہ دین کو ذریعہ معاش بنانے کے لیے کر رہا ہے، دین کو اپنی ذاتی شہرت اور اغراض کی خاطر بیان کر رہا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جیسے حدیث موجود ہے، ایک شہید اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا، مسلم کی حدیث ہے، عرض کرے
گا یا اللہ میں نے تیری خاطر جان دی, اللہ فرمائے گا تو جھوٹ بول رہا ہے, تو نے جان میری رضا کے لیے نہیں دی لوگوں میں واہ واہ کرانے کے لیے دی ہے. اسی طرح غنی کو کہا جائے گا تو غنی اس لیے نہیں تھا کہ میں راضی ہوں, لوگوں میں شہرت کے لیے تھا. ایک عالم کو کہا جائے گا تو دین شہرت کے لیے بیان کرتا تھا, میرے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے. تو حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں عمل بغیر علم بغیر عمل کے اور عمل بغیر اخلاص کے. حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں ایسے ہی ہے جیسے جسم بغیر روح کے. اللہ تعالی ہم سب کو علم دین کے ساتھ وہ لگاؤ عطا فرمائے جیسا حضرت غوث اعظم نے ہمیں سکھایا. اللہ تعالی ہم سب کو علم دین عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا صدقہ اور حضرت سیدنا غوث اعظم کا صدقہ ہم سب کو علم دین میں کامل بنائے. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیق جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. ناظرین کل اسی چینل پہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی.